به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونظيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الوجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور دل کی گہرائیوں سے حضور رحمت اعلی نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اطہر پر درود پاک پڑھ لینے کے بعد برادران اسلام دعا ہے اللہ کریم سے کہ اللہ کریم ہم تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم تمام مسلمانوں کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے۔ برادر ملت، جیسا کہ آپ کے علم میں کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مسعود سے متعلق آج کی ہماری گفتگو کی یہ دوسری نشست ہے۔ گزشتہ نشست میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا کہ جب تک آپ دنیا میں تشریف نہ لائے تھے، اس وقت زمین پر جتنے اولیاء کرام تھے سب کی زبانوں پر
حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کی آمد کے چرچے تھے، اور جب حضور غوث اعظم اس دنیا میں تشریف لائے اس وقت بھی تمام اولیاء کرام جانتے تھے کہ حضور عبد القادر یہ اللہ کے منتخب بندے ہیں، اللہ نے انہیں بلند مقام عطا فرمایا، اور اپنی مجالس اور اپنے وعظ میں وہ حضور غوث پاک سے متعلق باتیں لوگوں کو بتاتے رہے، اور جب اللہ تبارک و تعالی نے حضور غوث پاک کو عروج عطا فرمایا تو اس وقت ساری دنیا کے اولیاء کرام نے اپنی گردنوں کو جھکا لیا اور کہا کہ عبد القادر آپ کا قدم تو ہماری آنکھوں اور ہمارے سروں پر ہے۔ حضور غوث اعظم اس دنیا سے رخصت ہو گئے، کئی سال گزر گئے، لیکن الحمدللہ آپ کی محبت اور عظمت جس طرح پہلے مسلمانوں کے قلوب میں تھی اسی طرح سے آج بھی ہم مسلمانوں کے قلوب میں موجود ہیں، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی حضور کے صدقے یہ سلسلہ محبتوں کا عقیدتوں کا جاری رہے گا، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری نسلوں کو بھی حضور غوث پاک کا عاشق اور حضور غوث پاک کا محب بنائے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جو آخری بات میں آپ کو بتا رہا تھا گزشتہ نشست میں کہ اپنے خاندان میں صرف ایک اللہ کے ولی نہیں تھے بلکہ حضور غوث پاک کا پورا خاندان ولایت کی کان ہے۔ حضور غوث اعظم خود اللہ کے ولی، میں نے آپ کو بتایا تھا، آپ کے والدین اللہ کے ولی، آپ کے نانا نانی اللہ کے ولی، آپ کے دادا دادی اللہ کے ولی، آپ کی پھوپھی اللہ کی ولیہ، آپ کی اولاد اللہ کی ولی۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے والد محترم کا نام موسیٰ تھا، سید زادے تھے، حسنی سید زادے تھے، امام حسن رضی اللہ عنہ کی اولاد میں سے تھے، اور اگر آپ کتب کا مطالعہ فرمائیں تو صرف بارہویں پشت میں ان کا سلسلہ نسب حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم سے مل جاتا ہے۔ موسیٰ نام تھا، سید زادے تھے، اس لیے لوگ آپ کو سید موسیٰ کہا کرتے تھے۔ آپ کی کنیت ابو صالح تھی اور آپ کا لقب جنگی دوست تھا۔ یہ جنگی دوست آپ کو کیوں کہا گیا تو اس کی ایک بڑی وجہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ تذکرہ نگاروں نے لکھا کہ آپ جہاد سے بہت محبت کرتے تھے، اس وجہ سے آپ کو جنگی دوست کہا گیا، اور بعض نے لکھا کہ علاقے میں جہاں کہیں بھی شراب تیار ہوتی، اس دور میں تو مٹکوں میں رکھی جاتی تھی، تو آپ شراب کے سارے مٹکے توڑ دیا کرتے تھے، اس وجہ سے بھی لوگ آپ کو جنگی دوست کہنے لگ گئے تھے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی والدہ محترمہ کا نام ام الخیر امت الجبار فاطمہ تھا، یہ بھی سیدزادی تھی، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی اولاد میں سے تھی، اور صرف 15ویں پشت میں ان کا سلسلہ نسب حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم سے مل جاتا ہے۔ تو گویا حضور غوث پاک نجیب الطرفین سیدزادے ہیں، والد محترم کی طرف سے بھی سیدزادے ہیں، اور والدہ محترمہ کی طرف سے بھی سیدزادے ہیں۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے والدین کس قدر متقی پرہیزگار تھے کہ عقل حیران ہو جاتی ہے۔ کہتے ہیں کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے والد محترم اکثر مجاہدے کرتے تھے، جنگی دوست کہنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اپنے نفس سے جہاد کرنا، تو روزے رکھتے تھے۔ ایک بار کہتے ہیں کہ شدید بھوک کا غلبہ تھا، آپ کسی طرف چل رہے تھے نہر کے کنارے، تو ملاحظہ فرمایا کہ اس نہر میں ایک سیب ہے جو تیرتا ہوا آ رہا ہے،
آپ کی نظر مبارکہ پڑ گئی، آپ نے اسے اٹھایا اور تناول فرما لیا. اب سیب کھا تو لیا، لیکن یاد رکھیے ہر انسان کے اندر ایک مفتی ہے، ہم سب کے اندر جو چھپا ہوا موجود ہے، جس کو ہم ضمیر کہتے ہیں. جب انسان حرام کھاتا ہے تو اس کا ضمیر مر جاتا ہے، اور جب انسان اس سے بچتا ہے اور جب رات کی تنہائی میں بستر پہ لیٹتا ہے تو انسان کا ضمیر انسان پہ فتوے لگانے لگ جاتا ہے. اگر دن میں اس سے کوئی غلط کام ہو جائے تو ضمیر فتوے لگاتا ہے، تجھ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، تو نے اس غریب کو تھپڑ مارا غلط مارا، تو نے آج کی نماز چھوڑ دی غلط کیا، تو نے دیکھ اپنی داڑھی کو چھوٹا کر لیا غلط کیا. یہ انسان کا ضمیر ہے جو انسان پہ فتوے لگاتا ہے. اور خدا کے لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ اپنے ضمیر کو زندہ رہنے دو، حرام نوالا اپنے منہ میں نہ ڈالو. چٹنی روٹی پہ گزارا ہوتا ہے کر لو، حرام لقمہ اپنے پیٹ میں نہ جانے دو، کیونکہ پھر یہ حرام لقمہ ضمیر کو مار دیتا ہے اور پھر حرام اور حلال کا فرق ختم ہو جاتا ہے. آج جو لوگ انسانوں کو مار رہے ہیں، آج جو سپاکیت کا بازار گرم ہے، یہ صرف اس وجہ سے ہے کہ ان لوگوں کے ضمیر مر چکے ہیں. ورنہ یہ ہیں تو ہماری طرح ہی انسان، انہیں بھی تو کسی ماں نے جنم دیا ہے، تو ضمیر مر چکا، اس لیے اب ہر چیز کا فرق ختم ہو گیا. تو ضمیر مرتا ہے حرام کھانے سے، تو اپنے ضمیر کو زندہ رہنے دو. جن کا ضمیر زندہ رہتا ہے یہ بندے کو ہدایت پہ لگاتا رہتا ہے، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ بندہ صراط مستقیم پہ گامزن ہو جاتا ہے. کیا ہم نہیں دیکھتے روزانہ کتنے لوگ جن کی جوانی بری گزری، لیکن جب شادیاں ہو گئی، جب اللہ نے اولاد سے نواز دیا، تو پھر آپ دیکھیں کہ سچی توبہ انہوں نے کی، داڑیوں سے اپنے چہروں کو سجا لیا، اماموں سے سروں کو سجا لیا، مساجد میں پہلی صف میں کھڑے ہو کر نماز ادا کرنے لگے. یہ کس وجہ سے؟ یہ اسی وجہ سے کہ ان کا ضمیر زندہ تھا. اللہ اکبر. اب دیکھیے، سیب آپ نے تناول فرما لیا، اب سوچنے لگ گئے کہ سیب تو میں نے کھا لیا، پتہ نہیں یہ کس کے درخت کا ہوگا، پتہ نہیں اس کا مالک کون ہوگا، میں بغیر پوچھے کھا گیا، کل روز قیامت اللہ تبارک و تعالی نے اگر اس سے متعلق سوال کر دیا تو میں اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دوں گا، بہت شرمندگی اٹھانی پڑے گی. تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم سید موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیال فرمایا کہ چلو چلتے ہیں، یہ نہر یہاں سے آ رہی ہے اوپر سے، اسی کی طرف چلتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ کوئی باغ ہو کہ جس میں سیب کے درخت موجود ہوں اور کوئی سیب اس میں سے ٹوٹا اور دریا میں بہ کر کے یہاں پہ آ گیا، چلو چلتے ہیں اور چل کر کے دیکھتے ہیں. تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم نے چلنا شروع کر دیا. واقعتاً بالکل ویسا ہی ہوا کہ جیسا کہ آپ کی عقل مبارکہ نے کہا، دیکھا آگے بڑھ کے کہ واقعتاً ایک بہت بڑا سا باغ ہے فروٹ کا، کافی پھل اس میں لگے ہوئے اور اس میں سیب بھی لگے ہوئے ہیں درخت میں، اور دیکھتے ہیں کہ ہوا کی وجہ سے جب ہوا چلتی ہے تیزی کے ساتھ تو خود بخود سیب ٹوٹتا ہے اور دریا میں گر جاتا ہے، نہر میں آ جاتا ہے. تو سمجھ گئے کہ جو سیب میں نے کھایا وہ اسی باغ کا سیب ہے، چلو مالک سے ملاقات کرتے ہیں، اور مالک سے ملاقات کرنے کے بعد معافی تلافی کروا لیں گے. سیب کی ایک مجھے بتائیے کہ بظاہر ہم دیکھیں تو حیثیت کیا ہے، آج بھی تو سیب 2-5 روپے میں ہمیں مل جاتا ہے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم دروغہ باغ کے پاس آ گئے، باغ کے چوکیدار کے پاس، پوچھنے لگے سلام دعا کے بعد کہ اس باغ کا مالک کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ اس باغ کے مالک حضرت عبداللہ سومئی رضی اللہ عنہ. یاد رکھیے کہ یہ حضور غوث پاک کے نانا ہیں، اللہ کے بہت کامل ولی تھے. کہ اگر آپ اولیاء کرام کی کتابیں پڑھیں تو اکابر اولیاء کرام نے لکھا
کہ جس سے یہ راضی ہو جاتے اسے اللہ راضی ہو جاتا، اور جس سے یہ ناراض ہو جاتے اسے اللہ ناراض ہو جاتا تھا، یعنی اتنے کامل ولی تھے۔ پوچھا اس باغ کے مالک کون؟ کہا عبداللہ صومعی۔ کہا میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا۔ تو خادم نے کہا ٹھیک ہے، آپ اس انتظار گاہ میں انتظار کیجئے، میں انہیں جا کے بتاتا ہوں۔ انہیں جا کے اطلاع دی گئی۔ حضرت عبداللہ صومعی تشریف لے آیا۔ سید موسیٰ اور عبداللہ صومعی کی ملاقات ہوتی ہے، الگ سلگ ہوتی ہے۔ حضرت عبداللہ صومعی نے پوچھا جی فرمائیے مجھ سے کیا کام؟ تو حضرت سید موسیٰ نے سارا واقعہ من و عن بیان فرما دیا کہ ایسا ایسا ہوا، میں روزے سے تھا، شدید بھوک کا غلبہ تھا، ایک سیب نہر میں تیرتا ہوا آ رہا تھا، میں نے اٹھایا اور اسے تناول کر لیا۔ پھر میرا ضمیر مجھ سے کہنے لگ گیا کہ سید موسیٰ، اگر اس سے متعلق سوالات کل روز قیامت ہو گئے تو تم کیا جواب دو گے؟ تو حضور میں آپ کے پاس معافی تلافی کے لیے آیا ہوں۔ اللہ اکبر! حضرت عبداللہ صومعی سید موسیٰ کی پیشانی دیکھنے لگ گئے، اور میں آپ سے تقریباً نشستوں میں کہتا رہا کہ اللہ کے ولی کو اللہ کا ولی ہی پہچانتا ہے، کہ یہ اللہ کا ولی ہے، میں اور آپ نہیں پہچان سکتے۔ اب عبداللہ صومعی پیشانی مبارکہ کو دیکھ رہے ہیں، اور امام غزالی رحمت اللہ تعالی کی اگر احیاء العلوم جلد تیسری کا آپ مطالعہ فرمائیں تو امام غزالی نے وہاں پر لکھا کہ جب اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم کی ہوائیں کسی بندہ مومن پہ چلتی ہیں تو بظاہر تو وہ زمین پہ ہوتا ہے، لیکن لوح محفوظ کا کوئی گوشہ اسے پوشیدہ نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر! حضرت سید موسیٰ کی پریشانی دیکھ رہے ہیں، اور پھر مسکرا دیے اور سوچنے لگ گئے کہ جس کا سیب کے تقوی کے بارے میں یہ عالم، سیب کی میں نے بتایا آپ کو کہ آج کے دور میں بھی ہم دیکھیں تو حیثیت کیا ہے، جس کے سیب کے تقوی کا یہ عالم، تو پھر نمازیں تو اس سے نہیں چھوٹتی ہوں، فرائض تو اس سے نہیں چھوٹتے ہوں، سنتیں تو یہ چھوڑتا نہیں ہوگا، نوافل تو یہ چھوڑتا نہیں ہوگا۔ تو دل میں خیال کیا کہ ہاں یہی وہ جوان ہے کہ جو میری بیٹی کا شوہر بن سکتا ہے۔ اللہ اکبر! مسکرائے اور مسکرا کے فرمانے لگے سید موسیٰ، ٹھیک ہے، ہم معاف کر دیں گے، روز محشر شرمندگی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن ہماری دو شرطیں، اگر ان دو شرطوں کو تم نے پورا کر دیا ہم تمہیں معاف کر دیں گے۔ سید موسیٰ نے فوراً عرض کی کہ حضور فرمائیں وہ دو شرطیں کون سی ہیں؟ فرمایا پہلی شرط تو یہ ہے کہ 12 سال ہماری خدمت میں رہنا پڑے گا۔ 12 سال ہماری خدمت کرو گے؟ کہو اس کام کے لیے تیار ہو؟ کہا حضور دوسری شرط پیش کرے؟ فرمانے لگے کہ جب پہلی شرط مکمل کر لو گے تو پھر دوسری شرط ہم تمہارے سامنے رکھیں گے۔ اللہ اکبر! حضور غوث پاک کے والد محترم سید موسیٰ، آپ کے ذہن میں وہی روز محشر کا نقشہ ہے۔ فرماتے ٹھیک ہے، چلو 12 سال خدمت کر لیتا ہوں۔ تیار ہو گئے۔ روز و شب حضرت سید موسیٰ عبداللہ صومعی کی خدمت میں، اور یاد رکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ کئی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگر آپ کا کوئی محبوب آپ سے سونا مانگے، یا آپ چاہیں کہ میں اپنے محبوب کے گلے میں سونا ڈالوں، تو ایسا نہیں ہوتا کہ سونے کا بسکٹ لے لیا جائے اور اس میں سوراخ کروا کے اور چین ڈال کر کے محبوب کے گلے میں ڈال دیا جائے، ایسا نہیں ہوگا۔ ہر آدمی اس پہ ہنسے گا کہ عجب تیرا عاشق، عجب تیرا محب ہے کہ سونا بھی دیا تو کس بے ڈھنگے انداز میں دیا۔ پھر ہوتا کیا ہے، آپ اس بسکٹ کو لے کر سونار کو دیتے ہیں، وہ سونار اسے آنکھ کے مرحلے میں سے گزارتا ہے، اس پہ محنت کرتا ہے، نقش و نگار کرتا ہے، اسے پگھلاتا ہے، اس کو تیار کرتا ہے، ایک خوبصورت سا لاکٹ بناتا ہے، پھر ایک چین تیار کرتا ہے اور پھر سامنے پیش کرتا ہے۔ ہاں اب ہر آنکھ کو بھلا لگتا ہے کہ ہاں یہی وہ ہار ہے، یہی وہ لاکٹ ہے کہ جو محبوب کے گلے میں ڈالا جائے گا تو میرا محبوب مجھ سے خوش ہو جائے گا۔ تو یاد رکھو کہ یہاں پر بھی ایسا ہی معاملہ ہے کہ اکابر اولیاء کرام نے بزرگوں کی خدمت کی ہیں، اگرچہ پیدائشی ولی رہے لیکن بزرگوں کی خدمت کی، وہ جانتے ہیں جب ان کے ہاتھوں سے ہم نکلیں گے تو پیارے مصطفیٰ ہمیں قبول فرما لیں گے۔ اللہ اکبر! تو اب یہاں پر بالکل ویسا ہی معاملہ کہ 12 سال خدمت میں لگ گئے، 12 سال جب ختم ہوئے
تو عرض کرنے لگے حضور میں نے 12 سال آپ کی خدمت کر لی، کیا اب میں جاؤں؟ فرمانے لگے ہماری دوسری شرط پوری کرنی ہے، ہم تمہیں معاف کر دیں۔ عرض کی حضور وہ دوسری شرط کون سی ہے؟ فرمانے لگے سنو، میری ایک بیٹی ہے، اس سے تمہیں نکاح کرنا ہوگا، اس سے تمہیں شادی کرنا ہوگا، اور سن لو میری بیٹی کے اندر 4 عیب ہیں، میں تمہیں پہلے ہی بتا دیتا ہوں، بعد میں آ کے شکایت نہیں کرنا کہ آپ نے عیب تو نہیں بتایا اور آپ نے میرے ساتھ غلط بیانی کی۔ میں تمہیں عیب بتاتا ہوں، میری بیٹی کا پہلا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی آنکھوں سے نابینا ہے، دوسرا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی کانوں سے بہری ہے، تیسرا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی ہاتھوں سے لنجی ہے، اس کے یہ ہاتھ کام نہیں کرتے، اور چوتھا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی پاؤں سے معذور ہے۔ اب مجھے بتاؤ، تم ایسی خاتون سے نکاح کرنا پسند کرو؟ سید موسیٰ تھوڑی دیر سوچنے لگ گئے، اور سوچنے کے بعد عرض کرتے ہیں جی حضور مجھے قبول ہے، لیکن آپ معاف کر دیں گے؟ فرمائے ٹھیک ہے، ہم معاف کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، نکاح ہو گیا۔ یہاں پر کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آج ہم لوگوں کا 1000 روپیہ ڈکار جاتے ہیں، اور آپس میں دوستوں کے ساتھ رات میں ہوٹل پہ بیٹھ کے کہتے ہیں دیکھا کیسی اسے ٹوپی پہنائی، دیکھا کیسا اسے چکما دے دیا، دیکھا کیسا اسے بے وقوف بنایا۔ یاد رکھو مسلمانوں، ہنسی مذاق میں دنیا کے دن تو گزر جائیں گے، لیکن قبر کا اندھیرا تمہیں پکڑ لے گا، میدان محشر کی سختی تمہیں پکڑ لے گی، اور اللہ جب کسی کو پکڑتا ہے تو کوئی اسے چھڑوا نہیں سکتا۔ تو خدا کے لیے اس دنیا میں اگر کسی کا پیسہ کھایا، اگر کسی کا مال کھایا، تو فوراً اس کا مال دینے کی کوشش کریں، اگر اتنی آپ میں سکت نہیں ہے تو خدا کے لیے معافی تلافی کروائیں۔ اور ایسے لوگوں سے بھی میں کہتا ہوں کہ جن کو اللہ نے بہت مال دیا، خدا کے لیے اپنا دل بھی بڑا رکھو، جب اللہ نے مال دیا ہے دل کو بھی وسیع کرو۔ اگر کوئی کھا گیا اور آفت و مصیبت میں مبتلا ہو چکا اور آپ جانتے ہیں، تو اسے مہلت دو، اگر آپ میں طاقت ہے اسے معاف کر دو، یقیناً اللہ تبارک و تعالی اس نیکی کے سبب آپ کو معاف فرما دے گا۔ اللہ اکبر، تو اتنا بڑا دل اللہ تبارک و تعالی پیسے والے لوگوں کو عطا فرما دے۔ تو یہاں پر دیکھیے، ایک سیب کا معاملہ 12 سال خدمت میں گزار دی، اور پھر دوسری شرط کہ بیٹی ہے اس سے نکاح کرنا، اور اس بیٹی کے اندر 4 عیب ہیں، کیا آپ تیار ہیں؟ حضور غوث اعظم کے والد محترم نے اس بات میں جواب دیا، فرمایا ہاں میں تیار، اب نکاح ہوتا ہے، شادی ہوتی ہے۔ شب زفاف جب کمرے میں داخل ہوا اپنی اہلیہ کے پاس، تو کیا دیکھا کہ کمرے میں تخت پر ایک خوبصورت سی خاتون جلوگر، اور وہ تو بولتی بھی ہیں، وہ تو سنتی بھی ہیں، ان کے ہاتھ بھی حرکت کرتے، ان کے پیر بھی حرکت کرتے، خوبصورت سی خاتون ہیں جو تخت پہ جلوہ گر ہیں۔ کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر حضور غوث پاک کے والد محترم حسنی سید زادے ہیں، تو والدہ محترمہ بھی حسینی سید زادی ہیں۔ اور یاد رکھنا کہ محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں، مرجھایا نہیں کرتے، جن وجود کے اندر، جن کے وجود میں خون مصطفیٰ شامل ہو، اگر ان کے چہرے پر نور نہیں ہوگا تو پھر کن لوگوں کے چہرے پہ نور ہوگا؟ اللہ اکبر، کمرے میں داخل ہوئے اور سامنے جب دیکھا کہ بڑی خوبصورت سی خاتون بیٹھی ہوئی ہیں، پھر اپنے خسر محترم کی بات پہ غور کرنے لگ گئے۔ انہوں نے کہا تھا سید موسیٰ میری بیٹی کے اندر 4 عیب ہیں، ایک عیب، 2 عیب، 3 عیب، 4 عیب گنا دی، لیکن سامنے تو خوبصورت سی خاتون بیٹھی ہوئی ہیں۔ سنی نوجوانوں، میں آپ سے مخاطب ہوں، تنہا ہے خوبصورت سی خاتون کمرے میں دلہن بن کے بیٹھی ہوئی، لیکن سسر محترم کی وہ بات آپ کے دل و دماغ پہ موجود ہے، قریب نہیں گئے، ہاتھ نہیں لگا، آگے نہیں بڑھے۔ آج ہم لوگوں کی حالت کیا ہے؟ میں صرف نوجوانوں سے پوچھتا ہوں، کیا حالت ہے ہم لوگوں کی؟ روزانہ ہم لوگ کتنا آنکھوں کا زنا کرتے ہیں، کتنے ہاتھوں کا زنا کرتے ہیں، کتنے کانوں کا زنا کرتے ہیں، کتنے پیروں کا زنا کرتے ہیں؟ کیا ہم روزانہ غیر عورتوں کو نہیں دیکھتے؟ چلو بازار میں نہیں دیکھتے ہو گے، رات ٹی وی کھول کے تو غیر عورت ہماری نگاہوں کے سامنے ہوتی ہے یا نہیں؟ اور اب ہمیں اس میں سکون ملنے لگ گئے کہ جب تک ننگی عورت کو نہ دیکھ لیں ہماری آنکھوں کو سکون نہیں ملتا۔ کیا ہم گانا نہیں سنتے؟
گانے سنتے ہیں، یہ کانوں کا زنا ہے، کیا یہ ہاتھوں سے برے کام نہیں کرتے؟ میں نوجوانوں آپ سے مخاطب ہوں، میں ڈیپ میں نہیں جا رہا، مجھے بتاؤ کہ یہ ہاتھوں کا زنا نہیں ہے؟ کیا ان ٹانگوں سے چل کے ویڈیو کی دکانوں تک نہیں جاتے؟ کیا ان ٹانگوں سے چل کر کے غلط فلمیں اور غلط کام کے لیے ہم نہیں بڑھتے؟ یہ ٹانگوں کا زنا ہے۔ یہاں پر معاملہ دیکھو، جن کی نسبت پہ تم فخر کرتے ہو، ذرا ان کے ساتھ معاملہ دیکھے اور ہم اپنا جائزہ لیں، ہم سب اپنے معاملات کو دیکھیں کہ ہم کہاں پر کھڑے ہوئے ہیں۔ نعرے تو بہت لگاتے ہیں کہ ہمیں حضور سے محبت ہے، نعرے تو بہت ہم لگاتے ہیں کہ ہم قادری ہیں اور ہمیں اس پہ فخر ہے، ہم چشتی ہیں، ہم نقش بندی ہیں۔ کیا ہم نے اپنے بزرگوں کی کسی بات پر صحیح معنوں میں عمل کیا؟ ہم اللہ اور اس کے رسول کی تو ہم اللہ رسول کو تو مانتے ہیں، لیکن ہم اللہ اور اس کے رسول کی نہیں مانتے۔ ہم مرشدوں کو تو مانتے ہیں، لیکن ہم اپنے مرشدوں کی باتوں کو نہیں مانتے۔ خدا کے لیے اگر چاہتے ہو کہ دنیا اور آخرت میں اللہ آپ سے محبت فرمائے، تو اپنی نگاہوں کو زنا سے بچانا ہوگا، اپنے ہاتھوں کو برائی سے بچانا ہوگا، ٹانگوں کو، کانوں کو، شرمگاہ کو جو ہے وہ اپنی برے کاموں سے بچانا ہوگا، تقوی کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کرنا ہوگا، تب کہیں جا کر کے آپ اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں مقبول بن سکتے ہیں۔ واپس آئی، ساری رات گزر گئی، تنہائی، صبح ہوئی، فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے باہر نکلے، راستے میں حضرت عبداللہ سومئی سے ملاقات ہو گئی، نماز کے بعد یا نماز سے پہلے۔ عبداللہ سومئی سید موسیٰ کو دیکھ رہے اور مسکرا رہا، سید موسیٰ نے عرض کی، حضور آپ نے مجھ سے فرمایا کہ میری بیٹی کے اندر چار عیب، وہ آنکھوں سے نابینا، وہ کانوں سے بہری، وہ ہاتھوں سے لنجی، وہ پاؤں سے معذور، لیکن جب میں کمرے میں گیا وہ تو دیکھتی بھی ہے، وہ تو بولتی بھی ہے، سننے کی صلاحیت بھی ہے، پکڑنے کی صلاحیت بھی، ہاتھ یعنی کام کرتے، اور وہ تو چلتی بھی ہے، آپ نے یہ کیوں فرمایا؟ اب سنو، جو بات عبداللہ سومئی نے کہی وہ بڑی شاندار۔ حضرت عبداللہ سومئی فرمانے لگے، بیٹا سید موسیٰ، ہم نے جو تم سے کہا کہ وہ آنکھوں سے نابینا ہے، ٹھیک کہا، کانوں سے بہری ہے، ٹھیک کہا، ہاتھوں سے لنجی ہے، غلط نہیں کہا، ٹھیک کہا، پاؤں سے معذور ہے، غلط نہیں کہا، ٹھیک کہا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جب سے میری بیٹی بالغ ہوئی، اس وقت سے لے کر آج تک، میری بیٹی نے اپنی اس پوری زندگی میں کسی غیر مرد کو نہیں دیکھا۔ میں نے جو تم سے کہا کہ وہ کانوں سے بہری ہے، بل بلوغ سے لے کر کے اس وقت تک میری بیٹی کے کانوں نے کسی غیر مرد کی آواز کو نہیں سنا۔ میں نے جو تم سے کہا کہ وہ ہاتھوں سے لنجی ہے، اس کے یہ ہاتھ کبھی گناہ کی طرف نہیں بڑھے۔ میں نے جو تم سے کہا کہ پاؤں سے معذور ہے، اس کے یہ پیر کبھی گناہ کی طرف نہیں چلے۔ اے سنیوں، میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، مجھے بتاؤ تو صحیح کہ جن کے والد کے تقوی کا یہ مقام ہو، جن کی والدہ کے تقوی کا یہ مقام ہو، ارے ایسے گھر میں اولاد غوث اعظم پیدا نہیں ہوگی تو کون سی ہو؟ مجھے بتاؤ تو صحیح، ایسے گھر میں اولاد غوث اعظم پیدا نہیں ہو تو کون سی ہو؟ یاد رکھو کہ جب ماں باپ نیک ہوتے ہیں، متقی پرہیزگار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس جوڑے کو روز قیامت تو اجر عطا فرمائے گا ہی فرمائے گا، لیکن دنیا میں یہ اجر عطا فرماتا ہے کہ ایسے گھرانے میں اللہ اپنے ولیوں کو پیدا فرما دیتا ہے۔ اللہ اکبر، حضور غوث اعظم کے والد اللہ کے ولی، حضور غوث اعظم کی والدہ اللہ تبارک و تعالی کی ولیاں ہیں۔ تو میں نے ٹھیک ہی تو کہا کہ میرے غوث پاک کا خاندان یہ ولایت کی کان۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی کس سن میں اس دنیا میں جلوہ گر ہوا، اس میں تذکرہ نگاروں کا اختلاف ہے۔ بعض نے کہا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی 470 ہجری میں دنیا میں تشریف لائے، اور بعض نے 471 میں کہا کہ حضور غوث اعظم اس دنیا میں تشریف لائے۔ ایک بڑی مشہور کتاب ہے، اقتباس الانوار، بڑی ضخیم کتاب ہے، اس کا اردو ترجمہ چھپ چکا ہے، بازار میں موجود ہے، اور اس کتاب کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اس کتاب کے بالکل ٹائٹل پر لکھا ہوا ہے کہ اس کتاب کو حضور کریم علیہ السلام نے پسند فرمایا، اور جن بزرگ نے یہ کتاب لکھی حضور کریم علیہ السلام نے ان پہ خوشی کا اظہار فرمایا، اور پھر پورا تفصیل سے واقعہ صفحہ نمبر 3 پر جو ہے وہ موجود ہے۔
تو اقتباس الانوار کے مصنف نے لکھا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ 490 ہجری میں اس دنیا میں تشریف لائے، اور ایک دوسرا قول لکھا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ 491 ہجری میں اس دنیا میں جلوہ کر دیا۔ اب 470 کا قول ہے، 471 کا قول ہے، 490 کا اور 491 کا قول ہے، لیکن ایک بات جو مجھے تلاش کرتے ہوئے ملی وہ حضرت امام یافعی کا قول ہے۔ حضرت امام یافعی نے اپنی کتاب مرت الجنان میں اس بات کو لکھا، آپ فرماتے ہیں کہ حضور غوث پاک سے کسی نے یہ سوال پوچھ لیا، ہمارے شیخ یہ فرمائیے کہ آپ کا سن ولادت کیا ہے، آپ کی تاریخ پیدائش کون سی، کس سن میں آپ اس دنیا میں تشریف لائے، تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا یہ جواب امام یافعی نے اس کتاب میں لکھا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے کہ جس وقت میں بغداد شریف آیا تھا تو یہ وہ وقت تھا کہ جب شیخ ابو محمد رزق اللہ بن عبد الوہاب تمیمی کا انتقال ہوا تھا، اور یہ 488 کا سن تھا، اور اس وقت میری عمر 18 سال تھی، 488 کا سن تھا اور اس وقت میری عمر 18 سال تھی، تو گویا اب یہ الجھاؤ ختم ہو گیا، حضور غوث پاک کے فرمان سے اب یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ حضور غوث پاک 470 ہجری میں اس دنیا میں تشریف لائے، تبھی تو آپ کی عمر شریفہ جو ہے وہ 18 سال اس وقت بنتی ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی کنیت ابی محمد تھی، گھر والوں نے نام عبد القادر رکھا، کنیت ابی محمد تھی، کئی القاب حضور غوث پاک کے جو علماء اپنی تقاریر میں استعمال کرتے ہیں، لیکن دو لقب آپ کے بہت مشہور ہیں، ایک محبوب سبانی ہے اور دوسرا آپ کا لقب ہے محی الدین۔ محی الدین یہ بہت زیادہ مشہور ہوا اور اس کے معنی ہے دین کے زندہ کرنے والے۔ تو ایک مرتبہ کسی مرید نے یہ سوال آپ سے محفل میں پوچھا کہ حضور فرمائیے آپ کو محی الدین کب سے کہا جانے لگا، تو حضور غوث اعظم نے جواب میں یہ بات ارشاد فرمائی، فرمایا 511 ہجری کا سن تھا، 511 ہجری کا سن، میں ایک طویل فاصلہ طے کرتے ہوئے بغداد شریف میں داخل ہونے والا تھا، فرمایا میں پا برانا تھا، یعنی میں ننگے پاؤں تھا، میں نے راستے میں دیکھا کہ ایک بالکل نحیف اور کمزور شخص بیٹھا ہوا، اس نے مجھے سلام کیا، میں نے اس کے سلام کا جواب دیا، فرماتے میں اسے نہیں جانتا تھا، زندگی میں نہیں دیکھا تھا پہلے کبھی، اس نے مجھے اپنے قریب بلایا تو میں قریب ہو گیا، بہت کمزور آدمی تھا، وہ کہنے لگا عبد القادر، وہ میرا نام بھی جان گئے، کہنے لگا عبد القادر ذرا اپنے ہاتھ کا سہارا دیجیے اور آپ مجھے کھڑا کیجیے۔ حضور عبد القادر جیلانی فرماتے کہ میں نے اپنے ہاتھوں کا سہارا دے کے جب اسے کھڑا کیا، بس میرے ہاتھ لگنے کی دیر تھی کہ اب وہ بالکل تندرست و توانا ہو گیا، تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ عبد القادر کیا آپ جانتے ہیں میں کون ہوں، فرماتے میں نے چونکہ پہلے کبھی دیکھا نہیں تھا تو میں نے نفی میں جواب دے دیا کہ میں آپ کو نہیں جانتا، وہ کہنے لگا عبد القادر میں دین اسلام بد مذہبیت اور لادینیت کی آندیاں اتنی تیز چلی کہ جس کی وجہ سے میں کمزور ہو گیا تھا، اب میرے اندر اگر قوت آئی ہے تو عبد القادر آپ کے ذریعے سے آئی ہے، اور آج سے آپ کا لقب محی الدین ہے، آپ دین کے زندہ کرنے والے۔ تو حضور غوث اعظم فرماتے ہیں ایک تو وہ جانتا تھا، ایک میں جانتا تھا، اور اللہ اور اس کا رسول اس بات کو جانتا تھا، فرماتے میں اس سے جدا ہوا، اس کے پاس سے میں نکلا، بغداد شریف پہنچ گیا، میں نے وضو کیا اور نماز میں نے ادا کی، نماز ادا کرنے کے بعد سلام پھیرنے کے بعد جب میں نے پیچھے دیکھا کیا دیکھتا ہوں کہ سارے بغداد والے پیچھے موجود ہیں اور باآواز بلند پکار رہے ہیں یا محی الدین یا محی الدین، فرماتے میں حیران ہو گیا کہ انہیں میرا یہ نام کیسے پتا چل گیا، فرماتے پھر میں سمجھ گیا کہ مجھے یہ نام اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا۔ تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا لقب محی الدین ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ اس دنیا میں تشریف لاتے ہیں، اب یاد رکھیے گا یہ بات کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب اس دنیا میں تشریف لائے، لکھنے والوں نے لکھ 12 ربیع الاول شریف پیر کے دن صبح صادق کے وقت
تو اس وقت اور اس دن ساری دنیا میں لڑکے ہی پیدا ہوئے، کوئی لڑکی پیدا نہیں ہوئی۔ یہ بعض لکھنے والوں نے لکھا۔ حضور غوث پاک جب گیلان میں تشریف لائے، اس وقت بھی پورے گیلان میں لڑکے ہی پیدا ہوئے، کوئی لڑکی پیدا نہیں ہوئی۔ کتنے لڑکے پیدا ہوئے؟ تذکرہ نگاروں نے لکھا کہ جس دن غوث اعظم اس دنیا میں تشریف لائے، اس دن اللہ نے گیارہویں والے کے صدقے 1100 لڑکے گیلان میں پیدا کیے۔ اور یہ بھی کمال ہے کہ جتنے لڑکے اس دن پیدا ہوئے 1100، وہ سب بڑے ہونے کے بعد اللہ کے ولی بنے۔ سب کو اللہ تبارک و تعالی نے ولایت سے نواز دی، اللہ اکبر یہ شان۔ اب حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا میں تشریف لے آئے۔ اب جب شب ہوتی ہے، رات ہوتی ہے، تو اب کیا معاملہ ہوا، ذرا اسے سنیے گا۔ اور یہ بات بھی یہاں پہ ذہن میں رکھ لیں کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ جب اس دنیا میں تشریف لائے تو شب یکم رمضان المبارک، یعنی یوں سمجھ لیں کہ 30 شعبان، حضور غوث پاک مغرب کے بعد اس دنیا میں تشریف لاتے، یعنی دوسرے دن روزہ رمضان شروع ہوتا۔ آپ کے والد محترم فرماتے کہ جب عبد القادر جیلانی میرے گھر تشریف لائے تو ہوا کیا؟ اب سنیے اور اپنی زبان کو سبحان اللہ سے تر رکھیے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس رات میں نے مشاہدہ کیا، یعنی اپنی جاگتی آنکھوں سے دیکھا، حضور کریم علیہ السلام میرے گھر میں جلوہ گر۔ حضور کریم علیہ السلام میرے گھر میں جلوہ گر، فرماتے حضور اکیلے نہیں آئے، بیمائے صحابہ کرام کے، آئمت الہدا، اولیاء کرام کے، حضور کریم علیہ السلام ان لوگوں کی ان شخصیات کے ساتھ میرے گھر میں تشریف لے آئے، اور میں سب کو اپنی آنکھوں سے گویا دیکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد حضور نے مجھے ارشاد فرمایا، یا ابا صالح، اے ابا صالح، میں نے آپ کو بتایا کہ ان کی کنیت ابو صالح تھی، اے ابا صالح، آتاک اللہ ابنا، اللہ تعالی نے جو تجھے بیٹا عطا فرمایا ہے، وہ ہوا ولی جی، وہ ولی ہے، وہ محبوبی، اور وہ میرا محبوب ہے، وہ محبوب اللہ تعالی، اور وہ اللہ کا محبوب ہے، وہ سیکون اللہ شام ان بن اولیا ابل اختابی، اور اس کی شان اولیا اور اختاب میں کیسے ہوگی؟ فرمایا کشانی بین الانبیاء و رسولی، کہ جیسی کہ میری شان انبیاء و مرسلین میں ہے۔ تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے والد محترم فرماتے ہیں کہ مجھے یہ خوشخبری، خواب مجھے یہ خوشخبری حالت ظاہری میں حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عنایت فرمائی، عطا فرمائی، یہ خوشخبری سنائی، اللہ اکبر۔ اب آئی، اب حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ اس دنیا میں تشریف لائے۔ رمضان شریف کا مہینہ شروع ہو گیا۔ آپ کی والدہ محترمہ فرماتی ہیں کہ میرے بیٹے عبد القادر جیلانی نے، میں نے دیکھا سحری کے وقت تو میرا دودھ پیا، اور اس وقت سے لے کر مغرب تک میرا دودھ نہیں پیا، اور جب مغرب کی اذان ہوئی میں نے نماز ادا کی، اس وقت میرے بیٹے نے دودھ پیا۔ فرماتے مجھے خیال لگا کہ لگتا ہے کہ میرا بیٹا روزے رکھتا ہے۔ فرماتی ہے دوسرا دن ہوا ایسے ہی ہوا، تیسرا دن ہوا ایسے ہی ہوا۔ فرماتی یہ معاملات جو ہے وہ بالکل ایسے ہو گئے۔ اب یہ بات مشہور ہونے لگ گئی کہ ایک ایسا بچہ پیدا ہوا ہے کہ جو ماہ رمضان میں روزے رکھتا ہے۔ آپ فرماتی ہیں دوسرا سال آ گیا، رمضان شریف آ گیا، اب مطلع برآلود تھا، چاند دکھائی نہیں دیا، تو لوگ دوسرے دن میرے پاس آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے کہ یہ بتائیے فاطمہ، کیا آج آپ کے شہزادے نے دودھ پیا ہے؟ تو میں نے ان کو بتایا کہ میرے فرزند نے آج دودھ نہیں پیا۔ تو فرماتی ہیں کہ تحقیق کرنے پر اس حقیقت کا انکشاف ہو گیا کہ اس دن ماہ رمضان کی پہلی تاریخ تھی، یعنی پہلا روزہ تھا۔ اب فرماتی ہیں ہوا کیا، وہ اشتہر بھی بلدینا فی ذلک الوقت انہ ولد للاشراف ولد لا یرد فی نہار رمضان، اور ہمارے شہر میں اس وقت مشہور ہو گیا کہ سیدوں کے گھر میں ایک ایسا بچہ پیدا ہوا ہے کہ جو رمضان شریف میں روزے رکھتا ہے۔ فرماتے یہ شہرت ہو گئی اور یہ شہرت پھیل گئی اور لوگ میرے بچے کی زیارت کرنے کے لیے آنے لگے، اللہ اکبر یہ شان حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ جب اس دنیا میں تشریف لائے تو میں ابتدائی باتیں بھی آپ کو بتاؤں
کہ آپ کی والدہ محترمہ کی عمر شریفہ 60 سال تھی. اور یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے نانا نے سید موسیٰ سے فرمایا تھا کہ بیٹا تم 2 سال اور میرے پاس رہنا اور پھر دیکھی نگاہ ولایت کہاں تک دیکھتی. فرمانے لگے سید موسیٰ 2 سال میرے پاس رہنا, جب تمہارے یہاں بیٹا پیدا ہو جائے تو پھر تم یہاں سے جانا. دیکھا آپ نے نگاہ ولایت, یہ الفاظ پہ غور کریں, جب تمہارے یہاں بیٹا پیدا ہو جائے تو تم یہاں سے جانا. اللہ کو یعنی جانتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو جو پہلی اولاد عطا فرمائے گا وہ نرینہ اولاد ہوگی. تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نو اس دنیا میں تشریف لے آیا. اب حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کے ساتھ معاملات بڑے عجیب و غریب ہیں. اسے خود حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی بیان کیا. فرماتے ہیں کہ جب میں سوتا تو میرے کانوں میں آواز آتی کہ عبد القادر اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس کام کے لیے پیدا نہیں کیا. میں جب بچوں کے ساتھ کھیلنے کا ارادہ کرتا تو میرے کانوں میں آواز آتی کہ عبد القادر اللہ نے تمہیں اس کام کے لیے پیدا نہیں کیا. اور فرماتے ہیں کہ ایک دن ایسا ہوا کہ میری گلی سے بیل جا رہا تھا, محلے کے جو بچے تھے وہ ایک ایک بچہ آگے بڑھتا اور بیل کی دم پہ ہاتھ لگاتا, اسے موڑنے کی کوشش کرتا. فرماتے ہیں سب ہاتھ لگا کے آ گئے تو سب کہنے لگے عبد القادر اب آپ رہ گئے, آپ جائیے. فرماتے ہیں میں آگے بڑھا اور جیسے ہی میں نے اس کی دم پہ ہاتھ رکھنے کی کوشش کی, اس نے اپنی گردن میری طرف کی اور وہ بیل جو ہے مجھ سے کہنے لگ گیا, اے عبد القادر یہ کام تیرا نہیں ہے, اللہ نے تجھے اس کام کے لیے پیدا نہیں کیا. حضور غوث پاک فرماتے ہیں مجھ پر عجیب کیفیت طاری ہو گئی کہ ایک جانور مجھ سے گفتگو کرتا. فرماتے میں وہاں سے دوڑا, حج کا وہ مہینہ تھا, لوگ حج کے لیے روانہ ہو چکے تھے اور وہ وقت تھا کہ جب لوگ عرفات کے میدان میں جمع ہوتے ہیں. حج کے ایام میں ایک ایسا بھی دن آتا ہے جب لوگ عرفات کے میدان میں جمع ہوتے ہیں. فرماتے میں دوڑا, اپنے مکان کی چھت پہ چلا گیا, اللہ نے نگاہوں سے پردے ہٹا دیے, میں نے اپنے مکان کی چھت پہ کھڑے ہوئے میدان عرفات کو دیکھ لیا. فرماتے ہیں وہ سارے پردے ہٹ گئے, میں نے عرفات کے میدان کو دیکھ لیا. اب میں نیچے اترا اور میں اپنی والدہ کے سینے سے چپٹ گیا, میری والدہ نے مجھے سینے سے لگایا, میں زار و قطار رونے لگ گیا. تو میری والدہ نے پوچھا بیٹا عبد القادر کیا معاملہ تھا؟ تو میں نے سارے معاملات منوان بیان کر گئے. امی جان ایسا ایسا ہوتا ہے, رات سوتا ہوں تو کاموں میں آواز آتی ہے, بچوں کے ساتھ کھیلتا ہوں تو آواز آتی ہے, بیل کے دم پہ ہاتھ رکھتا ہوں تو آواز آتی ہے, مکان کی چھت پہ جا کے کھڑا ہوتا ہوں تو بیت اللہ کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھتا ہوں. اے امی جان ان ساری باتوں کا مقصد یہ ہے کہ میرا رب مجھ سے کوئی اور کام لینا چاہتا ہے اور وہ کام ہے دین اسلام کی خدمت. تو جب تک میں خود دین کی خدمت نہیں کروں گا, دین کو نہیں پڑھوں گا, میں خود دین کو نہیں سمجھوں گا تو لوگوں کو دین کیسے سمجھا سکوں گا؟ تو آپ مجھے اللہ کے راستے میں آزاد کر دیں تاکہ میں جاؤں اور جا کر کے علم دین حاصل کروں. تو حضور غوث پاک کے ساتھ بڑے معاملات تھے. مثلا کسی نے سوال کیا متا علمت انک ولی اللہ تعالی, یہ بتائیے شیخ آپ کو کتنی عمر میں پتا چل گیا تھا کہ آپ اللہ کے ولی ہیں؟ فرمانے لگے چھوٹا تھا, جب میں مدرسے جاتا میرے ساتھ فرشتوں کی جماعت چلا کرتی اور فرشتے کہتے راستہ دے دو, دیکھ نہیں رہے ہو کہ اللہ کا ولی آ رہا ہے. فرماتے جگہ کشادہ کر دیتے اور میں جو ہے علم دین حاصل کرتا. اب حضور غوث پاک نے سارے معاملات جب پیش کیے, والدہ محترمہ خوش ہوئی. آپ کے والد کا انتقال ہو چکا تھا, 80 دینار آپ کی والدہ کے پاس تھے. آپ نے یہ خیال کیا تھا کہ 40 دینار تو عبد القادر کو دوں گی اور 40 دینار ان کے بھائی سید ابو احمد کو میں دوں گی. حضور غوث پاک نے کہا کہ میں جانا چاہتا ہوں. والدہ محترمہ آپ کی خوش ہوئی اور والدہ محترمہ نے 40 دینار اس جگہ پر یہاں اندر کپڑا لگا کے اور یہاں پر سی دیے. فرمایا بیٹا عبد القادر جاؤ. حضور غوث اعظم کے الفاظ میں آپ کو بتاؤں, فرماتے ہیں میری والدہ مجھے دور تک چھوڑنے کے لیے آئی کیونکہ قافلوں کی صورت میں سفر ہوتا تھا. اس کے بعد میں نے دیکھا کہ میری والدہ کی آنکھوں میں آنسو اور میری والدہ مجھ سے فرمانے لگی
یا ولدی اذهب فقد قرشت عنك لله عز وجل فهذا وجه لا اراه لا اراه الى يوم القيامه. اے عبد القادر جاؤ، میں تمہیں اللہ کے راستے میں آزاد کرتی ہوں، صرف اس لیے میں تمہیں چھوڑ رہی ہوں، تمہیں جانے دے رہی ہوں کہ بس میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. اب مجھے تمہارا منہ قیامت ہی کو دیکھنا نصیب ہوگا. یہ بھی اللہ کی ولیہ ہے نا، جانتی ہیں جب عبد القادر جائیں گے، علم پڑھیں گے، واپس آئیں گے تو اس وقت تو میرا وصال ہو چکا ہو. اور میں عبد القادر، اب میں تمہارا منہ قیامت ہی کو دیکھنا جو ہے وہ نصیب ہوگا. اور اس کے بعد فرمانے لگے، بیٹا عبد القادر سنو، اگر چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں عروج عطا فرمائے، تم دین پڑھو، عروج حاصل کرو، تو بیٹا ہر حال میں راست گوئی اور سچائی کو اپنانا، کبھی جھوٹ نہیں بولو، کتنے ہی کڑے لمحات کیوں نہ آ جائے. بیٹا یاد رکھو عبد القادر، کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولو، اللہ تمہیں بہت عروج عطا فرمائے. اللہ اکبر. حضور غوث پاک فرماتے ہیں میں اپنی والدہ سے جدا ہوا. اب میں یہاں پر ایک دو بات کہنا چاہتا ہوں، برا لگے تو مجھے معاف کر دیجئے گا. بات یہ ہے کہ حضور غوث پاک نے جب کہا کہ میں علم دین حاصل کرنا چاہتا ہوں، والدہ خوش ہو گئی، 40 دینار دی، رخصت کیا. اور پھر وہ جیلان سے بغداد شریف، یہ 400 میل کا فاصلہ ہے جو طے کرنا ہے، اور اس وقت راستے میں ڈاکو بھی آتے تھے، قافلے بھی لوٹ لیتے تھے، مار بھی دیتے تھے. والدہ محترمہ چھوڑنے کے لیے آتی ہے، خوشی کا اظہار کرتی ہے، لیکن آج معاملات اس کے برعکس ہیں. آج بچہ کہتا ہے کہ میں دین پڑھنا چاہتا ہوں، ماں کی شکل بگڑ جاتی ہے، باپ کی پیشانی پہ بل پڑنے لگ جاتے ہیں. تو مولوی بن کے کرے گا کیا؟ ابھی تو تیری عیاشی کے دن ہیں، کیا ابھی سے داڑھی رکھ لے گا؟ ابھی سے نماز پڑھنے لگ جائے گا؟ ابھی سے نماز کا نشان تو پیشانی پہ بنا لے گا؟ تو مولوی بن کے کرے گا کیا؟ تو اب یہ باتیں نسلوں میں منتقل ہو رہی ہیں. لوگ اپنی اولاد کو عالم بنانا پسند نہیں کرتے، لوگ اپنی اولاد کو، بہت لوگ ہیں حافظ قرآن بنانا پسند نہیں کرتے، لوگوں نے اپنی اولاد کو دین سے دور رکھا ہوا ہے. یہ عالم بن کے کرے گا کیا، مفتی بن کے کرے گا کیا، کچھ نہیں ہے. اور تمہیں میں سچ بتاؤں، برا مت ماننا، لوگ آ کر کے عالم کے ہاتھ تو چومتے ہیں، پاؤں تو چومتے ہیں، بیعت ہونے پر فخر تو کرتے ہیں، لیکن اگر میں اسی عالم کا رشتہ لے کر آپ کے گھر جاؤں کہ صاحب ایک لڑکا ہے متقی پرہیزگار ہے، نمازی ہے، روزے دار ہے، اور آپ اس سے محبت بھی کرتے ہیں، تو اگر آپ اپنی بیٹی اس کے رشتے میں دے دیں تو بہت اچھا نہیں ہوگا؟ اگر آپ اپنی بہن اس کے رشتے میں دے دیں تو بہت اچھا نہیں ہوگا؟ اب ان صاحب کی پریشانی پہ بل پڑنے لگ جائیں گے، چہرے پہ 12 بجنے لگ جائیں گے. میں نے کیا بیٹی اس لیے پیدا کی تھی کسی مولوی کو دوں؟ اور پھر بیٹی ہی انکار کر دے گی. اور میں یہ دعوے سے کہتا ہوں، آج عالم کے گھر میں اگر بیٹی ہو، وہ بیٹی بھی داڑھی والے کو پسند نہیں کرتی. یہ تو ساری زندگی نمازیں پڑھنے لگ جائیں گے، روزے رکھنے لگیں گے، کیا حاصل ہوگا؟ اور میں یہ کہتا ہوں، عالم کو تماشا کس نے بنایا؟ آپ لوگوں نے بنایا، معاشرے نے بنایا. پوچھو تو صحیح، کسی مسجد میں عالم کی تنخواہ کتنی ہے؟ جاؤ پوچھو کتنا دیتا ہے لوگ، 8,000 6,000 10,000. 1 منٹ اگر اوپر ہو جائے سب آنکھیں دکھانے لگتے ہیں. آپ نے 1 منٹ اوپر کیوں کر دی؟ آپ نے 5 منٹ اوپر کیوں کر دی؟ کیوں؟ عالم تمہارے باپ کا نوکر ہے، تم جو چاہے 6,000 میں اسے سنا دو، 8,000 اور 10,000 میں اسے سنا دو. جاؤ جتنی مسجد سے متصل باتھ روم ہیں، جاؤ اس بھنگی، اس جمعدار سے پوچھو اس کی تنخواہ کتنی ہے. وہ تو مہینے کے 25-30 ہزار روپے کماتا ہے، جو گٹر صاف کرتا ہے، جو تمہیں نماز پڑھا رہا ہے، جو علم دین پڑھا رہا ہے، علم دین سکھا رہا ہے، اس کو تم نے 10,000 کا غلام بنا دیا، 8,000 کا غلام بنا دیا. اس غریب، وہ غریب اچھے کپڑے نہیں پہن سکتا، اچھا امامہ نہیں باندھ سکتا. مجھے بتاؤ، اس معاشرے نے دیا کیا علماء کو؟ ذلیل کیا، رسوا کیا. اس لیے تو یہ شہر لاشوں کا گڑھ بن گیا. یہی وجہ کہ آج جو درندگی ہے، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ لوگوں نے علماء کا مذاق اڑایا، علماء کا تماشا اڑایا. اور میں سچ کہتا ہوں، تم عزت کرو یا نہ کرو، میرے آقا نے عالم کا مقام بلند فرمایا،
اور واضح طور پہ فرما دیا کہ میری امت کا عالم اگر کسی بستی سے گزر جائے، اللہ تعالیٰ اس بستی کے قبرستان سے 40 دن کے لیے مردوں پر سے عذاب کو اٹھا دیتا ہے. فرما دیا میری امت کا عالم اگر کسی قبرستان میں دفن کر دیا جائے، اللہ تعالیٰ اس کے صدقے سے اس کے چاروں طرف کی 40-40 قبروں کو منور فرما دیتا. فرما دیا دنیا تو دنیا ہے لوگوں، تمہیں روز قیامت بھی علماء کی ضرورت پڑے، تم مانگ مانگ کے جب رب سے تھک جاؤ گے اب تمہیں علماء کے پاس بھیجا جائے، اب عالم فرمائیں گے یہ مانگو یہ مانگو یہ مانگو، پھر جو ہے اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرمائے گا. تو عالم کو تو ہم نے تماشا بنا دیا. کوئی شخص اپنی اولاد کو عالم بنانے کے لیے تیار ہے؟ اور پھر ہم سنیوں کی بدبختی کیا ہے؟ ہم سنیوں کی بدبختی یہ ہے کہ ہم سوچنے لگ گئے کہ دین تو صاف صرف ان مولویوں کا ہے، یہ لڑے ان کے باپ چونکہ عالم تھے اولاد ان کی عالم ہونی چاہیے، باپ چونکہ مفتی تھے اولاد مفتی ہونی چاہیے. آج تو عالم کے گھر میں بھی عالم پیدا نہیں ہو رہے. مجھے بتاؤ نا سنیوں، اگر میں غلط کہہ رہا ہوں، تمہارے شہر میں جو بڑے عالم تھے ان کی اولادیں کہاں ہیں؟ بتاؤ علامہ حضری کا ایک نام تھا یا نہیں؟ کوئی اولاد عالم ہے مجھے بتاؤ. مفتی وقار الدین صاحب علیہ رحمہ کا نام تھا یا نہیں؟ کوئی اولاد ہے عالم مجھے بتاؤ. میرے نانا قاری صاحب کا نام تھا یا نہیں؟ کوئی اولاد ہے عالم مجھے بتاؤ. سناٹے ہو گئے تم، لے کے آتے ہو دودھ. صاحب مولوی صاحب یہ دودھ بھیجا ہے امی جان نے، وہ 5 کلو دودھ امی نے بھیج دیا. ہاں امی نے کہا اس پہ بلی نے منہ مار دیا تھا، یہ مولوی کو دے کے آ، یہ آٹے میں چپکلی چلی گئی تھی، یہ 10 کلو آٹا مولوی کو دے دو. تم نے تماشا بنایا علماء کا. یہی وجہ ہے ممبر خالی ہو، محراب خالی ہو تمہارے پاس آئے گا. اگر سوچو یہ تو اللہ نے شیطان کو شیطان سے لڑوا دیا. دیوبندی شیعہ کو شیعہ دیوبندیوں کو مار رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. اگر یہ خدا نہ خواستہ ہمارے ساتھ ہو جائے، ہمارے پاس کتنے عالم ہیں؟ تم بتاؤ تو صحیح. لوگ اپنے بچے کو ناسوا بنا رہے ہیں. کیوں صاحب؟ یہ روز کا سبزی کا خرچہ تو نکال دے. نعت خان کو مل رہے ہیں 1.5 لاکھ 2 لاکھ. ایک قاری ہے، زندگی اس نے قرآن میں لگا دی. سا کیسے نکلتا ہے، ہاں کیسے نکلتا ہے، تا کیسے نکلتا ہے؟ کتنا دیتے ہو تم قاری کو، قرآن سنانے والے کو؟ کتنا دیتے ہو علماء کو؟ یہ سب خالی ہو گیا. ممبر خالی ہو گئے، مسجدیں خالی ہو گئی، محراب خالی ہو گئی، کچھ بھی نہیں رہا سنی مسلمانوں، کچھ نہیں رہا. یہی وجہ ہے کہ پتقی کی غالب آ گئی، سنیوں کو دیوار سے لگا دیا گیا. کچھ سنیوں کے پاس نہیں ہے، 2-4 دھماکے ہو گئے تو سنیوں کا نشان جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. تم نے بیدار ہونا پڑے گا، تم نے اپنے گھر سے علماء کو پیدا کرنا ہوگا، تم نے تہیا کرنا ہوگا کہ اپنے بچے کو ہم عالم دین بنائیں گے. نعت خوانوں سے دین نہیں بچے گا، علماء سے دین بچے گا. نعت خوان کیا دلیل دیں گے؟ ان سے اگر گفتگو ہو جائے کہ نور پہ گفتگو کرو، کیا کہیں گے؟ نور والا آیا ہے، نور لے کے آیا ہے، کیا کہیں گے نعت خوان؟ مجھے بتاؤ کیا دلیل دیں گے؟ یہ دین تو علماء بچائیں گے نا. تو خدا کے لیے علماء کی قدر کرو. یہ بات اس لیے نہیں کی کہ تم میری عزت کرو، میرے ہاتھ سمو، کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن علماء کی عزت کرو، علماء کی قدر کرو، اور اپنی اولاد کو ان کے پاس بٹھاؤ، خدا کے لیے عالم بناؤ. یہ سب سناٹا ہو جائے گا، ویرانگی ہو جائے گا. پھر ایک وقت آئے گا کہ مسجدیں تمہاری ہوں گی، نماز پڑھانے والے وہاں بھی دیوبندی ہوں گے، مدرسے تمہارے ہوں گے، نماز پڑھانے والے وہاں بھی دیوبندی ہوں گے. خدا کے لیے اپنی اولاد کو عالم بناؤ، اس طرف دھیان دو، ان کو حقارت سے نہ دیکھو. اور آج وہ دور آ گیا، بچے داخل ہوتے ہیں 100-200 کی تعداد میں، آخری میں 2 مہینے کے بعد کتنے رہ جاتے ہیں؟ 8-10. کراچی والا کوئی نہیں، سب بیچارے باہر کے آتے ہیں، دین پڑھ کے یہاں سے جاتے ہیں. جب ہم کراچی والوں کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ماں ناراض ہو جاتی ہے، تیرے 2 بھائی کام کرتے تب وقت تو کیوں نہیں کام کرتا؟ اب یہ اگر پڑھائی میں توجہ نہیں کرے گا، یہ کام میں لگ جائے گا تو دین کیسے پڑھے گا؟
یاد رکھو سنی مسلمانوں، تمہیں اس پہ سوچنا ہوگا بیٹھ کر کے. اللہ تمہیں اولادوں سے نوازے تو ایک اولاد کو ضرور عالم بناؤ خدا کے لیے. تم نے ایک اولاد کو عالم اور حافظ بنا دیا تو روز قیامت اللہ کے حکم سے تمہارے سروں پہ نور کی دستارے باندھی جائے گی. یہ دنیا تو ختم ہونے والی ہے، 60 سال 65 سال میں دنیا ختم ہو جائے گی، میں اور آپ سب قبر میں لیٹے ہوں گے. اگر اولاد نیک چھوڑ کے گئے ہوگے نا، یہ اولاد تمہیں قبر میں بھی فائدہ پہنچائے گی، میدان محشر میں بھی فائدہ پہنچائے گی. تو اس بناوٹی خوف سے باہر نکلو، باہر آؤ، اپنی اولاد کو نیک بنانے کی کوشش کرو. دیکھو یہاں دو بیٹے ہیں، امت الخیر ام الخیر حضرت فاطمہ کے دو بیٹے ہیں، ایک ابو احمد ہیں، عبد القادر جیلانی ہیں. بڑے بیٹے سے فرماتی ہے جاؤ بیٹا علم حاصل کرو، میں تمہیں اللہ کے راستے میں آزاد کرتی ہوں. لیکن بیٹا یاد رکھنا، اگر ترقی چاہتے ہو تو زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولنا، غلط بیانی سے کام نہ لینا. اب حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ مقابلے میں شامل ہو گئے، یہ سفر چل رہا ہے. آخری بات عرض کر کے گفتگو ختم کرتا ہوں. فرماتے ہم ہمدان کی طرف پہنچے، چاروں طرف سے ڈاکو آ گئے، 60 کے لگ بھگ ان کی تعداد تھی. انہوں نے قافلے کو گھیر لیا، لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا، سب کچھ لوٹ لیا. فرماتے ایک ڈاکو میرے پاس آئے، کہنے لگا کہو بچے تمہارے پاس کیا ہے؟ فرماتے میں نے اس سے کہا کہ میرے پاس 40 دینار ہیں. وہ ہنستا ہوا چلا گیا. فرماتے تھوڑی دیر کے بعد دوسرا آ گیا، کہو بچے تمہارے پاس کیا ہے؟ میں نے کہا 40 دینار ہیں. وہ بھی چلا گیا. فرماتے بعد میں ان کا سردار آ گیا، مال تقسیم ہونے لگا، سارا مال جمع ہوا، حصے تقسیم ہو رہے تھے کہ ایک ڈاکو کہنے لگا سردار اس قافلے کے اندر ایک بچہ ہے جو لگتا ہے کہ ہمارا مذاق اڑا رہا ہے، ہم اس سے پوچھتے ہیں تیرے پاس کیا ہے؟ وہ کہتا ہے 40 دینار ہیں. یہ موقع تو مال چھپانے کا ہوتا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ 40 دینار ہیں، لاؤ اس کو. کہتے مجھے پیش کر دیا گیا، وہ ایک تھلے پر بیٹھا ہوا تو اونچی جگہ پر. کہنے لگا بچے کیا نام ہے؟ عبد القادر نام ہے، سید عبد القادر. کہاں کے رہنے والے ہو؟ جیلان کا رہنے والا. کہاں جا رہے ہو؟ علم دین حاصل کرنے کے لیے بغداد شریف جا رہا ہوں. تمہارے پاس کیا ہے؟ 40 دینار. کہاں پہ ہیں؟ یہاں پہ. کہ جاؤ ذرا دیکھو کہاں ہیں. کہا یہاں. ڈاکو آ گیا، کھولا اس نے، زمین پہ دینار گرے، اٹھا کے جب گنے تو پورے 40 تھے. ڈاکو کا سردار محو حیرت، اے عبد القادر یہ موقع تو مال چھپانے کا ہوتا اور تم نے ظاہر کر دیا، اس کی وجہ کیا؟ کہا میں اپنی والدہ سے کیے ہوئے وعدے کو توڑنا نہیں چاہتا تھا. کہا وہ وعدہ کیا؟ کہا میری والدہ نے مجھ سے کہا تھا عبد القادر جو دین حاصل کرنے جا رہے ہو اگر اس میں ترقی چاہتے ہو تو زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولنا، یہ امتحان گاہ تو پہلے آ گیا. اگر میں یہاں پہ جھوٹ بول دوں گا تو حضور کے دین کی خدمت کیسے کروں گا؟ فرماتے ڈاکوں کا سردار دھاڑے مار مار کے رونے لگ گئے، کیوں نہ ہو کہ نہ کالج نہ کتابوں کے ہے در سے پیدا ہے، دین ہوتا ہے تو بزرگوں کی نظر سے پیدا ہے. ارے انہیں کیا ضرورت تیروں کمان کی، نگاہ سے جو لڑائیں دل کا نشانہ، یہ نگاہوں سے دل پہ نشانہ لگا دیتے ہیں اپنا بنا لیتے ہیں، آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیتے ہیں اپنا بنا لیتے ہیں کہ آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارے ہو گئے، تم ہمارے تو ہم تمہارے ہو. انہیں کیا ضرورت اسلحے کی اور گولہ بارود کی. وہ کہنے لگا چاروں قطار رونے لگ گئے، بات دل پہ اثر کر گئی، پگھلا دیا دل غوث پاک نے. کہا لوگوں دیکھو ساتھیوں اس بچے کو اپنی ماں سے وعدہ کیا توڑ نہیں رہا، اور روزانہ میں خدا سے وعدہ کرتا ہوں ڈکیتی نہیں کروں گا، مال نہیں لوٹوں گا، صبح ہوتی ہے پھر توڑ دیتا ہوں. آؤ عبد القادر ادا آؤ اپنا ہاتھ آگے کرو. کہتے میں نے ہاتھ آگے کیا، اس نے کہا اللہ گواہ رہنا کہ میں عبد القادر کے ہاتھ پہ سچی توبہ کرتا ہوں. فرماتے اس نے جب توبہ کی پیچھے جو ڈاکو تھے 60 وہ کہنے لگے واہ سردار آپ ڈکیتی میں ہمارے سردار، آپ توبہ میں بھی ہمارے سردار، پہلے آپ نے توبہ کی اب ہم عبد القادر جیلانی کے ہاتھ پہ توبہ کر لیتے.
سب نے توبہ کر لی حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر. اب یہ حضور غوث پاک علم دین حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. بڑی محنت کی میرے غوث پاک 20 سال جنگلوں میں گھومے ہیں, درختوں کے پتے کھائے, جڑی بوٹیاں کھا کے اس پیٹ کی اس آنکھ کو بجایا ہے میرے غوث پاک. ایسے یہ مقام نہیں مل گیا کہ ہم سب جو اس نسبتوں پہ فخر کر رہے ہیں, ایسے ہی مقام نہیں ہے. بڑی محنت کی ہے اس علم دین میں, بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, بڑے پرخطر مرحلے آتے ہیں. اور ایک عام آدمی کے ساتھ میں کہتا ہوں اگر ایک شیطان ہے تو جو بچہ عالم بنتا ہے اس کے ساتھ 2-4 تو ویسے ہی لگے رہتے ہیں, اس کو بہکانے کی کوشش کر کر, اسے ہٹانے کی کوشش کرتے, گندے گندے خیالات ڈالنے کی کوشش کرتے. بہت محنت اور جد و جہد کے بعد کہیں جا کر کے ایک بندہ صحیح معنوں میں عالم بنتا ہے. اور علماء 100 ہوتے ہیں لیکن پھر کوئی ایک آدھ ایسا ہوتا ہے کہ جسے اللہ شہرت عطا فرما دیتا ہے اور لوگ اس کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں. تو خدا کے لیے لوگوں ان باتوں پہ غور کرو, آج نیت کر کے اٹھو کہ ہم اپنی اولاد کو عالم دین بنائیں. اللہ نے کسی کو بیٹیاں دی ہیں, غمزدہ نہ ہو, فکر نہ کرے, نیت کرے کہ میں اپنی بیٹی کو عالمہ بناؤں. یاد رکھو اگر یہ ہماری بیٹیاں عالمہ بن گئیں تو پھر ان کی گود سے جو اولادیں پیدا ہوں گی آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ وہ کتنی نیک اور متقی اور پرہیزگار ہوں. تو خدا کے لیے اس طرف لے کر کے آؤ, یہ سوچ پیدا کرو, عالم بناؤ, اپنے مسلک کو بچانے کی کوشش کرو, اپنا دین بچانے کی کوشش کرو. ورنہ میں سچ کہتا ہوں کہ یہ ساری رونق جو ہے وہ ختم ہو جائیں گی. میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.